بسم اللہ الرحمن الرحیم ربانی علماء اور برے علماء حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا تم علم کے چشمے ہدایت کے چراغ اکثر گھروں میں رہنے والے رات کے چراغ نئے دل والے اور پرانے کپڑوں والے بنو آسمان میں پہچانے جاؤ گے اور زمین والوں پر پوشیدہ رہو رہوگے اب حضرت علی رضی اللہ عنہ کی روایت میں زمین والوں پر پوشیدہ رہنے کے بجائے یہ الفاظ ہیں کہ ان صفات کی وجہ سے تمہارا زمین پر بھی ذکر خیر ہوگا حضرت وحب بن منبیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنما کو خبر ملی کہ باب عسام کے پاس کچھ لوگ تقدیر کے بارے میں جھگڑ رہے ہیں وہ اٹھ کر ان کی طرف چلے اور اپنی چھڑی حضرت اکرمہ کو دی اور اپنا ایک ہاتھ اس چھڑی پر رکھا اور دوسرا ہاتھ حضرت تاؤس پر رکھا جب ان کے پاس پہنچے تو ان لوگوں نے خوش آمدید کہا اور اپنے مجلس میں ان کے بیٹھنے کے لیے جگہ منائی لیکن وہ بیٹھے نہیں بلکہ ان سے فرمایا تم اپنا نصب نامہ بیان کرو تاکہ میں تمہیں پہشان لوں ان سب نے یا ان میں سے کچھ نے اپنا نصب نامہ بیان کیا تو فرمایا کیا تمہیں معلوم نہیں کہ اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں جو گونگے اور بولنے سے آجز نہیں ہیں بلکہ اللہ کے ڈر سے خاموش رہتے ہیں یہی لوگ فصاحت والے فضیلت والے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کے واقعات کو جاننے والے علماء ہیں جب انہیں اللہ کی عظمت کا دھیان آتا ہے تو ان کی عقلیں اڑ جاتی ہیں ان کے دل شکستہ ہو جاتے ہیں اور ان کی زبانیں بند ہو جاتی ہیں جب ان کو اس کیفیت سے افاقہ ہوتا ہے تو وہ پاکیزہ اعمال کے ذریعے سے اللہ کی طرف تیزی سے چلتے ہیں حالانکہ وہ عقل مند اور طاقتور ہوں گے لیکن پھر بھی وہ اپنے آپ کو کوتاہی کرنے والوں میں شمار کریں گے اور اسی طرح وہ نیک اور خطاؤں سے پاک ہوں گے لیکن اپنے آپ کو ظالم اور خطا کار لوگوں میں شمار کریں گے اور اللہ کے لیے زیادہ اعمال اور قربانی کو زیادہ نہیں سمجھیں گے اور اللہ کے لیے کم پر وہ راضی نہیں ہوں گے اور اعمال میں اللہ کے سامنے نخرے نہیں کریں گے تم انہیں جہاں بھی ملو گے وہ اہتمام اور فکر سے چلنے والے ڈرنے والے اور کپ کپانے والے ہوں گے حضرت واپ فرماتے ہیں یہ باتیں ارشاد فرما کر حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما وہاں سے اٹھے اور اپنی مجلس میں واپس تشریف لے آئے حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا اگر علم والے علم کی حفاظت کرتے اور جو علم کے اہل ہیں انہی کو علم دیتے تو اپنے زمانے والوں کے سردار ہو جاتے لیکن انہوں نے دنیا والوں کے سامنے اپنا علم رکھ دیا تاکہ ان کی دنیا میں سے کچھ حاصل کر لیں اس وجہ سے علم والے دنیا والوں کی نگاہ میں بے قیمت ہو گئے میں نے تمہارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جو تمام فکروں کو ایک فکر یعنی آخرت کی فکر بنا دے گا اللہ تبارک و تعالی اس کی تمام فکروں کی کفایت فرمائیں گے اور جسے دنیاوی افکار نے پرا کر دیا تو اللہ کو بھی اس بات کی پرواہ نہیں ہوگی کہ وہ دنیا کے کس وادی میں ہلاک ہو گیا حضرت سفیان بن آئینہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں ہمیں حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما کی طرف سے ان کا یہ ارشاد پہنچا کہ اگر حاملین علم, علم علم کو اس کے حق کے ساتھ لیتے اور اس کے مناسب جو آداب ہیں انہیں اختیار کرتے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے فرشتے اور نیک لوگ ان سے محبت کرتے اور لوگوں کے دلوں میں ان کی حیبت ہوتی لیکن انہوں نے علم کے دریئے دنیا حاصل کرنے کی کوشش کی جس کی وجہ سے وہ اللہ کے ہاں مبغود بن گئے اور لوگوں کی نگاہ میں بھی بے حیثیت ہو گئے حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا تمہارا اس وقت کیا حال ہوگا جب تم میں ایک زبردست فتنہ اٹھے گا جس میں کم عمر تو بڑھ جائے گا اور زیادہ عمر والا بوڑھا ہو جائے گا اور نئے طریقے ایجاد کر کے اختیار کر لیے جائیں گے اور اگر کسی دن انہیں بدلنے اور صحیح اور مسنون طریقہ لانے کی کوشش کی جائے گی تو لوگ کہنے لگیں گے یہ تو بالکل اجنبی اور اوپرا طریقہ ہے اس پر لوگوں نے پوچھا ایسا فتنہ کب ہوگا حضرت ابن مسور رضی اللہ عنہ نے فرمایا جب تمہارے امین لوگ کم ہو جائیں گے اور تمہارے عمرہ و حکام زیادہ ہو جائیں گے اور تمہارے دین کی سمجھ رکھنے والے کم ہو جائیں گے اور تمہارے قرآن پڑھنے والے زیادہ ہو جائیں گے اور دین کے غیر یعنی دنیا کے لیے دینی علم حاصل کیا جائے گا اور آخرت والے عمل سے دنیا طلب کی جائے گی اور ایک روایت میں یہ ہے کہ نئے طریقے گڑھے جائیں گے جس پر لوگ چلنے لگیں گے اور جب اس میں کچھ تبدیلی کی جانے لگے گی تو وہ لوگ کہیں گے ہمارا معروف طریقہ بدلا جا رہا ہے اور یہ بھی ہے کہ تمہارے دین کی سمجھ رکھنے والے کم ہو جائیں گے اور تمہارے عمر اور حکام خزانے بھرنے لگیں گے حضرت ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یہ بات اچھی طرح جان لو کہ یہ حدیث جن میں اصل یہ ہے کہ ان کے ذریعے سے اللہ کی رضا مندی حاصل کی جائے اگر انہیں کوئی دنیا کا سامان حاصل کرنے کے لیے سیکھے گا تو وہ کبھی جنت کی خوشبو نہیں پا سکے گا حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت قاب رحمت اللہ علیہ جو کہ تورات کے بھی بڑے عالم تھے سے پوچھا جب علماء علم کو یاد کر لیں گے اور اچھی طرح سمجھ لیں گے تو پھر کون سی چیز ان کے دلوں سے علم کو لے جائے گی حضرت قاب نے کہا دو چیزیں ایک تو دنیا کی لالچ دوسرے لوگوں کے سامنے اپنی حاجتیں لانا ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ان فتنوں کا ذکر کیا جو آخری زمانے میں ہوں گے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان سے پوچھا اے علی یہ فتنے کب ہوں گے فرمایا جب غیر دین یعنی دنیا کے لیے دینی علم حاصل کیا جائے گا اور عمل کے بغیر یعنی عزت اور مال کے لیے علم سیکھا جائے گا اور آخرت کے عمل سے دنیا طلب کی جائے گی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا میں تمہارے بارے میں دو آدمیوں سے ڈرتا ہوں ایک تو وہ آدمی جو قرآن کی غلط تفسیر کرے گا اور دوسرا وہ آدمی جو ملک کے بارے میں اپنے بھائی سے آگے بڑھنے کی کوشش کرے گا حضرت حسن رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں بصرہ کا وفد حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس آیا ان میں اہنب بن قیس بھی تھے اور سب کو تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جانے دیا لیکن حضرت احنب بن قیس کو روک لیا اور انہیں ایک سال لوکے رکھا اس کے بعد فرمایا تمہیں معلوم ہے میں نے تمہیں کیوں روکا تھا میں نے اس وجہ سے روکا تھا کہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اس منافق سے ڈرایا جو عالمانہ زبان والا ہو مجھے ڈر ہوا کہ شاید تم بھی انہی میں سے ہو لیکن میں نے ایک سال رکھ کر دیکھ لیا کہ انشاءاللہ تم ان میں سے نہیں ہو حضرت ابو عثمان نہدی کہتے ہیں میں نے حضرت بن خطاب رضی اللہ عنہ کو ممبر پر فرماتے ہوئے سنا کہ اس منافق سے بچو جو عالم ہو لوگوں نے پوچھا منافق کیسے عالم ہو سکتا ہے فرمایا بات تو حق کہے گا لیکن عمل منکرات پر کرے گا حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہم یہ بات کہا کرتے تھے کہ اس امت کو منافق ہلاک کرے گا جو زبان کا عالم ہوگا حضرت ابو عثمان نہدی کہتے ہیں میں نے حضرت عمر من خطاب رضی اللہ عنہ کو ممبر پر یہ فرماتے ہوئے سنا کہ اس امت پر سب سے زیادہ ڈر اس منافق سے ہے جو عالم ہو لوگوں نے پوچھا امیر المؤمنین منافق کیسے عالم ہو سکتا ہے فرمایا وہ زبان کا تو عالم ہوگا لیکن دل اور عمل کا جاہل ہوگا حضرت حضیفہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایسی جگہوں سے بچو جہاں کھڑے ہونے سے انسان فتنوں میں مبتلا ہو جاتا ہے کسی نے پوچھا اے ابو عبداللہ فتنوں کی یہ جگہیں کون سی ہیں فرمایا عمرہ اور حکام کے دروازے آدمی کسی حاکم یا گورنر کے پاس جاتا ہے اور غلط بات میں اس کی تصدیق کرتا ہے اور اس کی تعریف میں ایسی خوبیاں ذکر کرتا ہے جو اس میں نہیں ہیں حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جیسے اونٹوں کے بیٹھنے کی جگہ میں اونٹ ہوتے ہیں ایسے سلاتین کے دروازوں پر فتنے ہوتے ہیں اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے تم ان سلاطین سے جتنی دنیا حاصل کر لوگے وہ سلاتین تمہارے دین میں اتنی کمی کر دیں گے یا اس سے دوگنی کمی کر دیں گے علم کا چلا جانا اور اسے بھول جانا حضرت آؤ بن مالک اس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف دیکھا اور فرمایا اس وقت مجھے وہ وقت بتایا گیا ہے جس میں علم اٹھا لیا جائے گا ابن لبید نامی ایک انصاری صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ جب علم کتابوں میں لکھ دیا جائے گا اور دل اسے سمجھ لیں گے اور محفوظ کر لیں گے تو علم کیسے اٹھا لیا جائے گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تو تمہیں مدینہ والوں میں سب سے زیادہ سمجھدار آدمی سمجھتا تھا پھر حضور نے اس بات کا ذکر کیا کہ یہود و نصارہ کے پاس اللہ کی کتاب ہے لیکن پھر بھی گمراہ ہیں رابی کہتے ہیں پھر میری حضرت شداد بن رضی اللہ عنہ سے ملاقات ہوئی تو میں نے حضرت عوف بن مالک رضی اللہ عنہ والی حدیث انہیں سنائی حضرت شداد نے فرمایا حضرت عوف نے ٹھیک کہا ہے کیا میں تمہیں وہ چیز نہ بتاؤں جو علم میں سب سے پہلے اٹھائی جائے گی میں نے کہا ضرور فرمایا خوشو یہاں تک کہ تمہیں کوئی خوشو والا نظر نہ آئے گا ابن عبد البر کی روایت میں یہ ہے کہ ایک انصاری صحابی نے عرض کیا جنہیں زیاد بن لبید کہا جاتا تھا یا رسول اللہ علم ہم میں سے اٹھا لیا جائے گا جبکہ ہم میں اللہ کی کتاب ہوگی اور ہم وہ اپنے بیٹوں اور عورتوں کو سکھائیں گے ایک روایت میں یہ ہے کہ حضرت شداد نے فرمایا کیا تم جانتے ہو کہ علم کے اٹھائے جانے کی کیا صورت ہوگی میں نے کہا میں تو نہیں جانتا فرمایا علم کے برتن یعنی علماء اٹھ جائیں گے اور کیا تم جانتے ہو کہ علم کی کون سی صفت اٹھا لی جائے گی میں نے کہا نہیں جانتا فرمایا خوشو کوئی خوشو والا نظر نہیں آئے گا حضرت ابو الدردار رضی اللہ عنہ کی روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تورات اور انجیل یہود نصارہ کے پاس ہے لیکن ان کے کس کام آ رہی ہے حضرت وحشی رضی اللہ عنہ کی روایت میں ہے کہ وہ یہود نصارہ تورات و انجیل کی طرف بالکل توجہ نہیں کرتے اور حضرت ابن روید رضی اللہ عنہ کی روایت میں ہے کہ ان یہود نصارہ کو تورات و انجیل سے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے پوچھا تم لوگ جانتے ہو کہ اسلام کیسے کم ہوگا لوگوں نے کہا جیسے کپڑے کا رنگ اور جانور کا موٹاپا کم ہو جاتا ہے اور زیادہ چھپائے اور دبائے رکھنے سے درہم کم ہو جاتا ہے حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا اسلام کے کم ہونے کی بھی یہی صورت ہوگی لیکن اس کے کم ہونے کی اس سے زیادہ بڑی وجہ علماء کا انتقال کر جانا اور دنیا سے چلے جانا ہے حضرت سعید بن مسیب رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں میں حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کے جنازے میں شریک تھا جب ان کو قبر میں دفن کر دیا گیا تو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا اے لوگوں جو یہ جاننا چاہتا ہے کہ کی علم کیسے چلا جائے گا تو یہ علم اس طرح جائے گا اللہ کی قسم آج بہت زیادہ علم چلا گیا حضرت عمار بن نبی عمار رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں جب حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا تو ہم جھوپڑی کے سائے میں حضرت ابن عباس رضی اللہ عنماء کی خدمت میں جا کر بیٹھ گئے انہوں نے فرمایا اس طرح علم چلا جاتا ہے آج بہت زیادہ علم دفن ہو گیا حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما نے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کی قبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا یوں علم چلا جاتا ہے ایک آدمی ایک چیز کو جانتا ہے اس چیز کو اور کوئی نہیں جانتا جب یہ آدمی مر جاتا ہے تو جو علم اس کے پاس تھا وہ بھی چلا جاتا ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا تم جانتے ہو علم کیسے جاتا ہے اس کے جانے کی صورت یہ ہے کہ علماء زمین سے چلے جائیں حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ آدمی علم سیکھ کر بھول جاتا ہے اس کی وجہ گناہوں میں مبتلا ہونا ہے حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا علم کی آفت اسے بھول جانا ہے ایسے علم کا دوسروں تک پہنچانا جس پر خود نہ عمل کر رہا ہو اور نفع نہ دینے والے علم سے پناہ مانگنا حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ہم سے حضرت حضیفہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہمیں یہ علم دیا گیا ہے اب ہم یہ علم تم تک پہنچا رہے ہیں اگرچہ ہم اس پر خدا عمل نہ کر رہے ہوں حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرمایا کرتے تھے بک من الاربع من علم ينفع ومن قلب يخشع ومن نفس اللّتب امن دعا يسمع اے اللہ میں چار چیزوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں اس علم سے جو نفع نہ دے اس دل سے جس میں خوشو نہ ہو اور اس نفس سے جو سیر نہ ہو اور اس دعا سے جو سنی نہ جائے